تدیری. پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں، پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں، اونگ رہی ہے سوکھی ندیاں جنگل میں. پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں، اونگ رہی ہے سوکھی ندیاں جنگل میں. دیکھنے میں وہ پانی بھر کر لائی ہے، دیکھنے میں وہ پانی بھر کر لائی ہے، پر امرت کا رس ہے اس کی چھاگل میں. کیا کہنا ہے؟ دیکھنے میں وہ پانی بھر کر لائی ہے، پر امرت کا رس ہے اس کی چھاگل میں. اس کے نین نظارے ایسے دیتے ہیں، اس کے نین نظارے ایسے دیتے ہیں. سمٹ رہی ہے ساری دنیا کاجل میں، اس کے نین نظارے ایسے دیتے ہیں. سمٹ رہی ہے ساری دنیا کاجل میں. پی سکتے ہیں چائے گھر میں رہ کر بھی، پی سکتے ہیں چائے گھر میں رہ کر بھی. یاروں سے ملنے آتے ہیں ہوٹل مارگتے ہوئے پی سکتے ہیں چائے گھر میں رہ کر بھی. یاروں سے ملنے آتے ہیں ہوٹل میں، کچھ لمحوں کی یاد بلانے کی خاطر، کچھ لمحوں کی یاد بلانے کی خاطر. میں پی لی اور ہوش کو رکھا بوتل میں، کچھ لمحوں کی یاد بلانے کی خاطر. میں پی لی اور ہوش کو رکھا بوتل میں. پانی کا بحران ہے اڑتے بادل میں، اونگ رہی ہے سوکھی ندیاں جل. بہت شکریہ.